السلام علیکم سامعین، 14 صفر المظفر اور 20 اگست ہے۔ خبر کا عنوان ہے صبح صبح زلزلے کے جھٹکے۔ یہ زلزلہ جموں کشمیر کے پونچھ علاقے میں آیا ہے، جس کی رفتار 4.9 بتائی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ زلزلہ صبح 6 اور 6:30 بجے کے درمیان آیا ہے، جس سے لوگ جاگ گئے، بیدار ہو گئے۔ جھٹکے اتنے سخت تھے کہ لوگ محسوس کر کے مکانوں سے باہر نکل آئے اور لوگ خوف کھا گئے۔ تو اس طرح آج صبح صبح زلزلہ آ گیا ہے۔ اسلام مذہب کے نقطۂ نظر سے زلزلہ اپنے گناہوں کی وجہ سے آتا ہے، اس لیے ہمیں توبہ اور استغفار کرنا چاہیے۔ دنیاوی اور سائنسی لحاظ سے جو اس کی وجوہات بتائی گئی ہیں، ان کا انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ وجہ کیوں ہوتی ہیں اس کا سبب سائنسدان نہیں بتا پائیں گے۔ اس کا سبب اور وجہ وہی ہے جو حکم الہی ہے کہ یہ گناہوں کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔